اے بے نیاز و غنی بنا دینے والے، جو شخص اول آخر 11-11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر 1111 مرتبہ وظیفے کی طرح المغنیوں پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو ظاہری و باطنی غنا عطا فرمائیں گے۔ صبح کی نماز کے بعد پڑھے یا عشاء کی نماز کے بعد اس کے ساتھ سورہ مزمل بھی تلاوت کرے۔